शुक्रिया इसराइल, थैंक यू इसराइल। सबसे पहले आपको अपने बारे में थोड़ा डिस्क्लेमर दे दूँ, इस वीडियो के बारे में थोड़ा डिस्क्लेमर दे दूँ मैं कि मेरा वसी तजर्बा है ट्रैवलिंग का। मैं इसराइल पैलेस्टीन के एरिया में 2 मरतबा जा चुका हूँ, मुझे ग्राउंड रियलिटी का पता है। उसके अलावा मेरा वर्ल्ड वाइड ट्रैवलिंग भी है। मेरी जो अपनी एजुकेशन है वो पॉलिटिक्स के बारे में है, और इकोनॉमिक्स के बारे में है, फाइनेंस के बारे में है, लॉ के बारे में है। और मेरा वर्ल्ड वाइड कहते हैं वर्क एक्सपीरियंस भी है, अमेरिका का भी है, इंग्लैंड का भी है, यूरोप का भी है। तो इस तरह में थोड़ा आपको बता दूँ मैं। जो वीडियोस के बारे में अक्सर लोग देख रहे होते हैं कि व्यूज़ वगैरह कहीं कम होते हैं, कहीं ज़्यादा होते हैं, ये कोई बात नहीं होती, क्योंकि मैं दूसरे लोगों की तरह जाके झूठ के कहते हैं जो थंबनेल लगा कर और इससे ज़्यादा व्यूज़ लेने के लिए ये काम नहीं कर रहा होता मैं। मेरी कोशिश होती है आपके सामने सच लेके आ सकूँ। सच बेशक एक बंदे तक ही क्यों ना पहुँचे, उसकी ज़्यादा वैल्यू होती है उसके मुकाबले में जब झूठ जो होता है मिलियंस तक पहुँचता है, जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचता है। तो ये छोटी सी बात मैं आपसे बयान कर दूँ मैं। दूसरा, इस वीडियो के बारे में मैं बताऊँगा कि आपको मैं इसराइल का शुक्रिया क्यों अदा कर रहा हूँ मैं। जब बचपन से हम बड़े हो रहे थे, हमें बताया गया था कि जो बेवकूफ़ दोस्त होता है, जो कहते हैं फुलिश फ्रेंड जो होता है, उससे अक्लमंद दुश्मन बेहतर होता है। और इसी सिनारियो को सामने रखते हुए मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, आज मैं साबित करने की कोशिश करूंगा आपके सामने कि मैं इसराइल का शुक्रिया क्यों अदा कर रहा हूँ, हमें इसराइल का शुक्रिया क्यों अदा करना चाहिए। आप देख सकते हैं कि जब का मैंने होश संभाला, आप में से जो मेरे वीडियो चेक कर रहे हैं जिनकी उम्र जितनी भी है, जब का आपने होश संभाला, आप चेक कर सकते हैं मुस्लिम दुनिया के अंदर क्या हमने आज तक ईजाद किया है और हमारी कंट्रीब्यूशन क्या रह चुकी हुई है। हम कौन सी ऐसी चीज़ें जिसकी वजह से हम अपने फ़ख्र कर सकते हैं और हम ये कह सकते हैं कि ये हमारी ईजाद की हुई चीज़ें हैं। और वो तालीम का शोबा क्यों ना हो, और टेक्नोलॉजी हो, और कोई भी आप ले सकते हैं। अब इसमें आपको ज़्यादा टाइम ज़ाया नहीं करूँगा बताने के लिए, ये कोई भी शोबा भी ले सकते हैं, हमारी कोई कंट्रीब्यूशन उसके लिए नहीं है। ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, मैं आपकी थोड़ी इन्फॉर्मेशन के लिए, आपके थोड़े इंटरेस्ट के लिए, थोड़ा आप जान सकें कि जब नोबेल प्राइज़ मिलता है किसी भी फील्ड के अंदर, जिसके अंदर फिजिक्स भी आ जाती है, एजुकेशन भी आ जाती है, ह्यूमन राइट आ जाते हैं, बहुत चीज़ें आ जाती है ना, उसके अंदर नोबेल प्राइज़ आपका पता ही है कि किन लोगों को मिलता है जो अपनी फील्ड के अंदर, किसी भी शोबे के अंदर इंसानियत के लिए बहुत नुमाया किरदार अदा करते हैं, ये उनको मिलता है। तो उसके लिए अगर बता दूं मैं कि आज की डेट तक टोटल 965 लोगों को नोबेल प्राइज़ मिल चुका है। उसमें से 215 जो हैं, 215 जो हैं वो जूविश हैं, यानी वो यहूदी हैं। आपकी इत्तला के लिए यानी 22% बनते हैं। 22% लोगों को ओवरऑल टोटल जितने मिले हैं वो जूविश यहूदियों को मिला नोबेल प्राइज़। उसके मुकाबले में उनकी जो यहूदियों की जो पूरी कहते हैं दुनिया की पॉपुलेशन जितनी आबादी है उसका 0.2% बनते हैं, यानी 0.2% बनते हैं पूरी दुनिया की आबादी का। अगर मैं गलत नहीं कह रहा, 16 से 18 करोड़ उनकी आबादी है पूरी दुनिया के अंदर। अगर आप मुसलमानों के बारे में आ जाएँ तो हमने अभी तक टोटल 12 नोबेल प्राइज़ जीते हैं। उसमें से एक और वैसे नहीं हम मानते अब्दुल सलाम को, जो हम कहते हैं ये वो अहमदी था, जो था, उसका वैसे ही हमने साइड पे कर दिया हुआ है। लेकिन हमारा हाल ये है, टोटल 12 को मिला 965 में से सिर्फ 12 मुसलमानों को नोबेल प्राइज़ मिला, उसमें मलाला यूसुफ़ज़ई भी शामिल है। और हमारा जो दुनिया की जितनी पॉपुलेशन जो आती है, हम उसका 23% है, यानी 23% है हम दुनिया की पॉपुलेशन का आबादी का। हम 1 अरब 80 करोड़ मुसलमान हैं। उसमें भी क्वेश्चन हैं, क्योंकि हम जो शिया सुन्नी मुसलमान नहीं समझता, हम दूसरे के फतवे दे रहे होते हैं, लेकिन दुनिया को दिखाने के लिए हम यही कह रहे होते हैं कि हमारी आबादी बहुत ज़्यादा जी, हम ये हैं तो वो हैं, वो उसमें उसके अंदर मुनाफिकत ही है। और जितने भी नोबेल प्राइज़ मिले हैं उसके 1.4%, 1.4% जो है वो मुसलमानों को मिला है। कंपेयर करें, जैसा मैंने पहले कहा, यहूदियों के साथ 22% को उनका मिला है। पॉपुलेशन सारी बता चुका हूं मैं आपको, तो ये आपके लिए आंखें खोलने के लिए काफ़ी है। अब बताऊं कि मैं यहूदियों का शुक्रिया क्यों अदा किया। उससे शुक्रिया अदा किया कि हमें अपने आप को आईने में देखने का मौका मिला है। आईने में देखिए हमारी अपनी हैसियत क्या है, हम कहाँ पे खड़े हुए हैं। आईने में जब आप अपनी शक्ल को देखते हैं, आप पता चलता है कि आप किस मुकाम पे खड़े हैं, आपकी शक्ल पे कितनी कहते हैं जो भी कहते हैं साफ है, जैसी भी है, आपको सही देखने का मौका मिलता है। सिर्फ उनको देखने का मौका मिलता है या वो इस चीज़ को पाते हैं जो अपने आप को सही तरीके को देखना चाहते हैं, उसमें इंप्रूवमेंट करना चाहते हैं। लेकिन जो आप नहीं करना चाहते, अपनी आप जिस किस्म की आप कहते हैं मामलात के अंदर फंसे हुए हैं या आप अपनी मुनाफिकत के अंदर है, तो जितने मर्जी आईने आपके आगे रख दी जाए, जितना भी सच रख दीजिए, आपने कोई मानना नहीं है। तो ये आपके सामने है। अब आपके सामने थोड़ी सी मैं मुख्तसर बता देता हूँ मैं। अभी जैसे लेबनान के अंदर जो हुआ है, उनका जो हिजबुल्लाह का लीडर था हसन नसरुल्लाह, उनको मार दिया गया। अब मैं पर्सनल तौर पर मैं आपके सामने लेके आऊँगा, बात करूँगा सच, मुनाफिकत कोई नहीं होगी। मैं आपको, और यही बात है, अगर आप जो बाकी लोगों को देख रहे होते हैं झूठ वगैरह बोल के व्यूज़ वगैरह ले रहे होते हैं, मुझे मैंने पहले कहा मैं उनमें से नहीं हूँ। हसन नसरुल्लाह को मारा बिल्कुल ठीक बात है। उसने पूरे लिबनान के लोगों को टेरराइज किया होता, उनको अपनी गिरफ्त में किया होता। लिबनान का एक टाइम होता था, लिबनान जो था दुनिया में बड़ा फ्लोरिश कर रहा था, लिबनान का बहुत नाम होता था। वहाँ पे लोग एजुकेशन के लिए भी जाते थे, टूरिज्म के लिए जाते थे, बड़ी टॉलरेंट, बड़ी अच्छी सोसाइटी थी। बाद में इन्होंने आके वहाँ भी मजहबी इंतखाब पसंदी के जरिए पूरे मुल्क को कंट्रोल कर लिया, और वही फार्मूला पाकिस्तान के अंदर भी जड़ें पकड़ चुका हुआ है, जिसमें हर रोज़ कोई ना कोई जो होती है
مذہبی تنظیم لانچ کر دی جاتی ہے لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے. تو وہاں بھی ایسا ہی آیا تھا. لبنان کے میرے اپنے کتنے فرینڈ ہیں, دوست ہیں, وہ اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں لیکن وہ بالکل ٹیررائز کیا ہوا ہے. تو کم از کم انہوں نے اس کو کیا. اب جو لوگ بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ اس کو کیوں مارا, یہ کیوں ایسا کیوں کیا, یہ ٹاپک سے ہٹ نہیں رہا, یہ بتانے کی کوشش کروں گا میں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں میں کہ اس کا وہ شیعہ تھا. اب ہمارے ملک کے اندر شیعہ کو تو مسلمان ہی نہیں کہتے. اب جتنے بھی عالم دین ہمارے جو ہیں, خاص طور پر دیوبندی والے جو سنی کئی ہیں, وہ تو کھلے عام تقریریں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ شیعہ مسلمان ہی نہیں ہے. اور شیعہ جو ہیں وہ سنی کو کہہ رہے ہوتے ہیں. آپ ایران جا کر چیک کر لیں, آپ مجھے جا کے ایران میں امیگرینٹ ہو کے اپنی کوئی سنی کے مسجد کھول کے دکھائیں, حالانکہ ایران جو ہے وہ اسلامی ملک ہے, ذرا جا کے دکھائیں ذرا. اب یہی اور اسی میں آپ کا سارا سوال جواب ہے. اور دیکھا جائے تو جو شیعہ ہیں ان کا تو کلمہ بھی ڈفرینٹ ہے. اگر آپ اس بات کے اوپر آنا ہے, اسی بات ہم تو دوسرے کے بندے پہ تھوڑی تھوڑی بات کے فتوے لگا کے اس کو اسلام کے دائرہ کار سے باہر کر رہے ہوتے ہیں. اور یہاں تو یہ بات ہے, وجہ یہ ہے کہ ہم نے یہودیت کے اندر, ہم نے کہا یہودی کے اندر ہمارے ذہن میں بات ڈال دی گئی کہ وہ ہمارے دشمن ہیں, ایک نفرت بڑھا دی گئی ہے. اس کے بارے میں اکثر قرآن کے حوالے دیے جاتے ہیں. دیکھیں میں کوئی عالم نہیں ہوں, میں تو ایک عام انسان سے بات کروں گا. وہ اکثر بات ہمارے علماء حضرات بھی کہتے ہیں, گلے پھاڑ کر مسجدوں کے اندر ویسے بھی بڑی باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہود و نصارہ ہمارے کبھی دوست نہیں ہو سکتے, قرآن میں آ گیا. ٹھیک ہے, اگر بات کو مانتے ہیں, اگر بات کو ماننا ہے, اگر اس پہ عمل کرنا, منو ان عمل کرو. پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف تقریریں کرنے کے لیے, اپنی نفرت دکھانے کے لیے وہ آپ نے بات کرنی ہے. اگر یہود و نصارہ آپ پہ کبھی دوست نہیں ہو سکتے, سب سے بڑی منافقت کی بات ہے. پھر ان کی ساری چیزیں استعمال کرنا بند کرو, پھر ان کے ملکوں میں جانا بند کرو. جتنے بھی جا کے سارے ہر بندے کے ہوائی شے کو وہ اٹھ کے جا کے انہیں ملکوں میں جا رہا ہوتا ہے کہ جو مسلمان نہیں ہو, یہود و نصارہ کے ملکوں میں جا رہا ہوتا ہے. وہاں پہ جا کے اپنے بچوں کو ساری انویسٹمنٹ, وہ بھی عام انسان نہیں, عام انسان جس کا بس نہیں چلتا, وہ ڈنکیاں لگا کے جا رہے ہوتے ہیں, اپنی ساری جان و مال قربان کر کے, سب کچھ کر کے. اور ماں باپ بھی اس دعائیں قرآن میں ہاتھ رکھ کے دعائیں مانگ رہے تھے اس کو کامیاب کرنا یہود و نصارہ کے ملک میں. اس کی بڑی منافقت ہو سکتی ہے. اوپر ہماری اسٹیبلشمنٹ چیک کریں, طاقتور حضرات جو ہمارے سیاستدان ہیں, سارے بندے وہ بھی وہاں جا رہے ہوتے ہیں. کہ سب سے بڑی تو نفی یہ ہے. تو ہم اپنے آپ کو, ہم تو دیکھا جائے, میں یہاں پہ کسی فتوے لگانے نہیں بیٹھا ہوا, میں تو جنرل بات کر رہا ہوں بھائی جان. اس لحاظ سے تو ہم اسلام کے, مسلمان کے, جو اپنے آپ کو سو کال مسلمان کہتے ہو, اس کے تو دائرہ کار میں پورے نہیں اترتے. اور پاکستان پھر ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ اسلامی نظام چاہیے. پھر کون سا اسلامی نظام چاہیے آپ کو؟ میں اس طرف جانا نہیں چاہتا. یہ بات ڈفرینٹ آپ کہتے ہیں جائے گی, مختلف چکر میں نکل جائے گی. وہ تو جانا نہیں چاہتا میں آپ کا. میں یہودیوں کے جب پہلے کہا کہ میں اسرائیل کا شکریہ اس لیے ادا کرنا چاہتا ہوں, اسرائیل نے ہم سب کی آنکھیں کھول دی ہیں مکمل طور پہ. اگر آپ اس کو مانیں نہ مانیں وہ آپ کی مرضی ہے. ویسے اندر کی آنکھ, ہم تو اندر سے بھی, ہمارا جو دل کی آنکھیں ہیں, جو دل ہے وہ بالکل بند ہے. ویسے یہ والی آنکھیں تو ہم وہی دیکھنا چاہتے ہیں جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں. اس نے پورے اسلامی دنیا میں آپ چیک کر سکتے ہیں کتنے اسلامی ممالک ہیں. کسی بھی ضرورت ہو سکی ہے, کیونکہ آج وہ دیکھیے اس نے بتا دیا کہ اگر آپ نے آج کی دنیا میں آگے بڑھنا تو آپ ایک ہی طریقے سے, کیا ان کے پاس کوئی جادوئی طاقت ہے یہودیوں کے پاس؟ ان کے پاس کوئی ایسی طاقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اوپر سے فرشتے بھیجے ہیں ان کے پاس, ان کو کچھ نہیں ہو سکتا. پھر اکثر لوگ کہتے ہیں کہ امریکہ کو ساتھ دے رہا ہے, اگر امریکہ ساتھ نہ ہو تو یہ ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. پھر امریکہ ساتھ دے رہا ہے, امریکہ کی مرضی ہے بھائی جان, آپ نے جو کرنا چاہے کر لو. اس کا ساتھ امریکہ دے رہا ہے, پھر لبنان کا ساتھ باقی ملک کیوں نہیں دے رہے؟ یعنی ہر بات کے اوپر جواز موجود ہے. جواز یہ موجود ہے کہ باقی ہمارے مسلمان ممالک ہیں, جو حکمران ہیں وہ اس طرح کے ہیں, وہ اس طرح کے ہیں, وہ غدار ہیں, وہ امریکہ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, سب بس ہر بات کا جواز موجود ہے. جو انڈر لائن فیکٹس ہیں, جو نبض پہ ہاتھ ہے, جو بیماری ہے اس کو نہیں جاننا. بیماری یہ ہے کہ ہم خود ہی کمزور ہیں, ہم خود منافق ہیں, ہم خود کسی قابل نہیں ہیں. اگر اسرائیل وہاں پہ بیٹھ کر اپنے آپ کو, میں وہاں جا چکا, کتنی وہاں جائیں آپ چلتا ہے کہ کتنے انہوں نے کنٹری کو کتنا ڈیولپ کیا ہے. اب باقی سارے ملکوں میں دیکھ لیں, کم از کم وہاں پہ جمہوریت تو ہے نا, جمہوریت ان کے وہاں بھی ہے, وہاں پہ فریڈم آف اسپیچ بھی ہے, آپ بات بھی کر سکتے ہیں. میں خود گیا ایسے مسلمان کے طور پہ, وہاں پہ کوئی ایسا مسئلہ مسائل پیدا نہیں ہوا ہے. حالانکہ ہمارے ملک کے اندر تو ہم مارنے پہ آ جاتے ہوتے ہیں. تو اس لحاظ سے میں اسرائیل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ تھینک یو ویری مچ اسرائیل, کہ آپ نے سارے مسلمانوں کو ان کو آئینہ دکھا دیا, اگر بتا دیا کہ تمہاری یہ حیثیت ہے. دیکھیے اگر آپ نے اپنے, جب بھی آپ نے کسی جو عقل مند لوگ جو ہوتے ہیں نا, اپنے کسی بھی دشمن جو وزادار ہوتے ہیں, جن کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں ایک وزاداری ہوتی ہے, ایک عقل مندی ہوتی ہے, وہ سب سے پہلے اپنے دشمن کی جو بھی اچھی چیز ہوتی ہے اس کو منو ان مانتے ہیں, اس کو اکنالج کرتے ہیں. ایک اچھے انسان کی یہ خوبی ہوتی ہے, وہ یہ دیکھتا ہے کہ میرے دشمن کی جو خوبی ہے اس کو اکنالج کرتا ہے, اس کو مانتا ہے واقعی بھی اس کے اندر یہ بات ہے. جب ایک چیز کو مانیں گے نا آپ, پھر آپ کو پتہ چلے گا ہاں اس کے اندر یہ اچھی چیز ہے, میرے اندر کون سی چیز ہے جس کی کمی ہے. پھر اس کو پورا کر کے آپ آگے, جس کو آپ دشمن سمجھتے ہیں, جب آپ کو دشمن کی مضبوطی کا, اس کی کامیابی کا, جس سے کامیابی مل رہی ہے, اس کی طاقت کا صحیح اندازہ نہیں ہوگا, اس کے طاقت کے پیچھے کون سے ایسے اثرات ہیں, کون سی ایسی چیز ہے جس کی وجہ تھوڑے سے یہودیوں نے, چھوٹے سے ملک نے پوری آتے ہیں اس جگہ کو کنٹرول کیا ہوا, کسی ضرورت نہیں ہو رہی. کوئی جادوئی طاقت نہیں ہے, کوئی فرشتے نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتے نہیں بھیج دیے ہوئے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. بات سے یہ کہ وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے چیز کا پا لیا کہ اگر ہم نے اپنے کو پروٹیکٹ کرنا, آگے جانا ہے,
تو ہمیں ایک ہی طریقے سے آگے بڑھ سکتے ہیں کہ پہلے ہم سائنس میں جو آج وقت کی ضرورت ہے، سائنس کے اندر، ٹیکنالوجی کے اندر، انوویشن کے اندر، اب ایجوکیشن کے اندر، اے آئی میں انہوں نے اپنے آپ کو اس مقام پہ لے گیا کہ ہم تو اس سے میلوں کیا ہزاروں میلوں کافی بہت ہی دور ہیں. ہم ہر روز نئے نئے حافظ پیدا کر رہے ہیں اپنے ملکوں کے اندر جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ حافظ کیوں بنتے ہیں بتائیں مجھے، اپنے آپ سے خود سوال کریں تاکہ قرآن کو زبانی یاد کر سکیں. پھر قرآن کو زبانی یاد کرنے کی آج کل کے وقت میں کوئی ضرورت ہے؟ بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے. ہر چیز تو آپ کے موبائل کے اندر ہے. تو اس میں آپ قرآن اس میں آپ حافظ بنا کے کیا چیز حاصل کر لیں گے؟ وہی مدرسوں میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جو ہمارے مسجدوں میں سب کچھ ہو رہا ہے وہ ایک بات ڈفرنٹ ہے. لیکن یہ چیز سب سے نمبر 1 ہے. دوسری بات یہ آپ دیکھتے ہیں کہ جتنی بھی ہم چیزیں استعمال کر رہے ہیں، اگر آپ کو اسرائیل سے اتنی نفرت، آپ کہتے ہیں کہ ہم یہ ہے وہ ہے، اسرائیل سے نفرت، آپ ان چیزیں استعمال نہ کریں جس میں نے پہلے کہا ہے، جس میں کئی ہم لوگ اکثر لوگ کہتے ہیں میں نے میکڈونلڈ استعمال نہیں کرنا جی، میں نے KFC نہیں استعمال کرنا، اس کا سپورٹ کرتے ہیں. بھائی اگر آپ یہ استعمال نہیں نہ کرنا، پھر ان کے موبائل بھی استعمال نہ کرو. آپ چیک کر لیں گوگل کا جو ٹاپ ہے، ویسے انڈین باس ہے ان کا، لیکن جو ٹوٹل جو ٹاپ جو ان کا جو اوپر جو آپ کہتے ہیں ڈیسیجن میکرز ہیں وہ یہودی ہیں. اس کے بعد آپ گوگل استعمال کرنا بند کرو، گوگل میپ وغیرہ ان کی ساری چیزیں استعمال کرنا بند کرو، ایپل کے فون استعمال کرنا بند کرو. اس کے علاوہ آپ کہتے ہیں جو آپ ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، کوکا کولا، کوک استعمال کرتے ہیں ہم، جو ڈرنک استعمال کرتے ہیں ہم، تو آج تک ان کے مقابلے میں ایک ایسا انٹرنیشنل لیول کا ڈرنک لانچ نہیں کر سکے، ایک ڈرنک دنیا میں نہیں لے کے آ سکے. باتیں ہماری اسلام کا پہنچی ہوئی ہیں، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، یہ ہوتی ہے نفرت. ہمیں وہاں تو بڑا نظر آتا ہے کہ وہاں ظلم ہو رہا ہے، جو ہمارے ملک اپنے ملک کے اندر ظلم ہو رہا ہے. جب مسجدوں میں چھوٹے بچوں سے زیادتی ہوتی ہے اپنے مختلف صوبوں کے اندر، وہ آرمی پبلک اسکول کا واقعہ پیش آیا تھا، اور باقی کتنے واقعے پیش آ رہے ہوتے ہیں. کتنے کے لوگوں نے آ کے احتجاج کیا، کتنے لوگوں نے کہا ہم مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اس کا انتقام لیں گے. کتنا میں پہلے کئی دفعہ کر چکا ہوں، میری ویڈیو یوٹیوب پہ موجود ہے. سوڈان کے اندر جو مسلمان کو مار رہے ہیں، جو اوپر جو 2 جنرل جو ہیں اپنی طاقت کی جنگ کے اندر پورے مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں، وہاں تو کوئی بھی نہیں آ رہا. وہاں کون سے یہودی ہیں بھائی؟ وہاں پہ ہر بات کے اندر ہمیں سازش آ جاتی ہے. جیسے ہم بڑے زبردست لوگ ہیں، اس کے اندر آپ جیسے یمن کے اندر چیک کر لیں، یمن کے اندر کون سی آ کے غیر مسلم حملہ کر رہے ہیں؟ یمن کے اندر وہی کتنے مسلمان فوجی ایک دوسرے جو مسلمان کی فوج میں بن کے، جس کے جی رحیل شریف صاحب جا کے بنے تھے، جا کے اب دیکھ لیں وہاں کی بات کر رہا کوئی جا کے، وہاں مسلمان کو نہیں مار رہا. روہنگیا مسلمان چیک کر لیں. تو اس لحاظ سے میں کہوں گا کہ میں بار بار شکریہ ادا کروں گا اسرائیل کا، کم از کم ہمیں یہ دیکھنے کا موقع ملا کہ ہم کس مقام پہ کھڑے ہوئے. ہمیں کسی مقام پہ نہیں کھڑے. سمپل سی بات ہے، آج سے 1400 سال کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سے لے کر آج تک بتائیں مسلمان نے کوئی ایک بھی ایسی چیز ایجاد کی ہو جس کی وجہ سے ہم کیا فخر کر سکیں کہ ہم نے دنیا کو یہ چیز دی ہے. اس کے وقت کے ساتھ ساتھ گزرتے جائیں تو آگے ایجوکیشن کے میدان میں چیک کر سکتے ہیں. ایجوکیشن کے میدان کے اندر بھی یہودیوں نے اپنے جھنڈے گاڑ دیے ہوئے ہیں، اور ان کی اپنی یونیورسٹیوں کا کتنا معیار ہے. ایجوکیشن معیار کے اندر بہت پیچھے ہیں ہم. جو اپنی مسلمان آج تک ایسی ٹاپ کی یونیورسٹی نہیں ہے جس پہ ہم اپنے بچوں کو بھیج کے کہتے ہوں گے یہ میرا بچہ نے وہاں سے تعلیم حاصل کی ہے اور یہ کچھ نہ کچھ بنے گا. ہاں، ہماری تو ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ آکسفورڈ میں جائے، وہ انگلینڈ کی، امریکہ، کینیڈا اور آسٹریلیا ان کی یونیورسٹی میں جائے. کسی نے آج تک کبھی آپ سے منہ سنا؟ سچ بتائیں کہ میرا بچہ جو ہے کہ اسلام کہ یہ اسلامی ملک ہے، یہ صومالیہ ہے جی، یہ سوڈان ہے، یا کوئی بھی اور اسلامی ملک آپ کہہ سکتے ترکی ہے، اس ملک میں جا کے اس یونیورسٹی میں میرے بھیجنے کی بڑی خواہش ہے. کبھی ایسا ہوا ہے؟ آپ خود بتائیں. اور دوسری کسی اور ٹیکنالوجی کے اندر، کوئی میڈیسن کے اندر کوئی ایسی ٹیکنالوجی آپ نے ایسی ہو. ہم نے تو وہ ہے ہماری جو اسلامی سلطنت آئی تھی اس کے اندر ہم نے تو پرنٹر پہ آنے کے لگائی تھی پابندی کہ پرنٹر نہیں آ سکتا. ہم تو یہ فتوی لگائے تھے اس وقت عثمانی سلطنت نے کہ پرنٹر کے ذریعے جو قرآن کی چھپائی ہوگی وہ حرام ہے. اپنی مرضی کے فتوے سارے لیے تھے. پھر ایک دیکھیں جی ایک وقت آیا تھا جب تلوار کا دور ہوتا تھا، تلوار سے لڑائی ہوتی تھی. اس وقت پہ کبھی ہم نہیں مراد ہے کہ اس وقت کے جو مسلمان جیتے، سو کال مسلمان جو حکمران آئے تھے، کبھی وہ جیتے تھے، کبھی دوسرے بندے جیتے تھے. اگر ایمان کی طاقت کی بات کہتے ہیں، جو اس وقت ایمان کی طاقت تھی، ایمان کی طاقت اس وقت کہاں گئی تھی کہ جب جا کے چنگیز خان نے آ کے مسلمانوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی اور سارے کے سارے بغداد، سارے شہر تباہ کر دیے تھے. کتنی کتابیں جلا دی تھی، جو کہتے ہیں دریا جو تھا سارا سیاہ ہو گیا تھا جو کتابوں کی سیاہی کے ذریعے. اس وقت کہتے ہیں یہ اپنی غلطیاں تھیں. یعنی آپ فتح ہو جائے تو کوئی اور بیان، باقی ہو جائے تو کوئی اور بیان. یہی منافقت تھا. اسی وجہ سے آ کے یہ تو ایک ٹائم تک چلتی رہی جب انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور نہیں تھا، سوشل میڈیا کا دور نہیں تھا نا. جتنی جھوٹے قصے کہانیاں میں جب میں مذہب کے طور کے اوپر ویسے بھی جو من گھڑت اسٹوریاں سنائی گئی ہیں، وہ جو پرانے زمانے کے سادے لوگ ہوتے تھے ان کو سنا کر پاگل کیا گیا. پھر اس کا نقصان یہ ہوا کہ وہ اسٹوریاں آگے بڑھاتی گئی ہیں. وہ ایک عجیب قسم کی نفرت، یہ نفرت نہیں، یہ جیلسی ہے اسرائیل کے خلاف، یہ یہودیت کے ان کے خلاف جیلسی ہمارے دل میں ڈال دی گئی ہے. جیلسی کہ ہم خود کسی قابل نہیں ہیں. جس ہمارے ایک محلے میں نہیں ہوتا کہ آپ کا کوئی جانے والا کوئی ہو، اس کا بیٹا جو ہے بڑے
ज़बरदست तरीके से मार्क्स ले रहा है, अच्छे नंबर से ए लेवल में कहते ए ग्रेड लेकर पास हो रहा है, उसके बाद किस मुकाम में पहुंचता है, तो एक जेलसी होती है, हम कोई ना कोई चीज़ ढूंढ रहे होते हैं, ये लेते रहा है लेकिन उसमें ये खराबी है, उसमें ये खराबी है, मानने को तैयार नहीं होते। हम ये नहीं देखते कि अपने बच्चे ने या हमने अपने बच्चे की तालीम के अंदर हमने अपने बच्चे के लिए क्या चीज़ ऐसी की है, क्या कंट्रीब्यूशन की है, कुछ चीज़ हासिल की है आज तक, उधर नहीं आएंगे, सिर्फ जेलसी के अंदर बढ़ते रहेंगे। और यही हाल कहते हैं इसराइल का। मैं कहता हूं कि इसराइल ने, जैसे मैंने पहले कहा कि हमारी सबकी आंखें खोल दी हैं, हमें बता दिया कि हमारी अपनी औकात क्या है, मुसलमानों की हमारी कोई औकात नहीं, हमारी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं, हमारी सिर्फ बातें ही हैं। और ये हम जिस मज़हब के ऊपर लेके बैठे बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, हम मुसलमान हैं, हम ये हैं, वो हैं, उस मज़हब के हमने जो हाल कर दिया हुआ है, उस मज़हब से आप चेक कर सकते हैं आज हमें क्या हासिल हो सका झूठी किसी कहानियों के अलावा, सिर्फ दूसरों को हम बातें करते हैं, हम खुद कोई चीज़ हासिल नहीं कर सके। और यही मेरी आपके सामने आज बात है कि हमें इसराइल का शुक्रिया अदा करना चाहिए। उन्होंने इस दुनिया को कितने कहते हैं पढ़े लिखे लोग दिए हैं, टेक्नोलॉजी दी है, और आज भी वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो नई टेक्नोलॉजी की जो फर्म्स लॉन्च होती हैं, टेक्नोलॉजी जो लॉन्च होती है, जो IPOs कहते हैं, इनिशियल आप कहते हैं जो पब्लिक ऑफरिंग होती है, जो नई कंपनी होती है उसको IPOs कहते हैं, वो सबसे ज़्यादा इसराइल में लॉन्च होती हैं। आप चेक कर सकते, आप देख लें, मुझे कहने की जरूरत नहीं, अगर मैं कहीं भी गलत कर रहा हूँ मुझे बताएं आकर, मैं माफी मांग लूंगा भाई ना आपसे आके। तो ये अंधाधुंध किसी में नफरत है, आप कभी कोई चीज़ हासिल नहीं कर सकते, ना पहले कभी हासिल कर सके, ना आप तक आप बाद में कुछ चीज़ हासिल कर सकें। अगर आप चाहते हैं आपने नफरत करनी, करिए नफरत। आपके आबाओ अजदाद जो है उससे पहले वाले लोग भी आज तक कोई चीज़ हासिल नहीं कर सके थे, आप भी कोई चीज़ हासिल नहीं कर सकेंगे, और आपकी आने वाली नस्लें भी ऐसे गुलाम ही रहेंगी, और गुलाम ना रहेंगी, ऐसी इस तरह की जिंदगी गुजारती रहेंगी नफरत के अंदर। और नफरत के अंदर जब वो इंसान जो होता है ना, बगैर जो अंधाधुंध नफरत होती है, एक होती है नफरत, हर इंसान के अंदर किसी न किसी चीज़ की नफरत होती है, लेकिन एक अंधाधुंध मुनाफिकत वाली नफरत जो होती है, इंसान को तबाह करती है, माशरे तबाह करती है, और उन माशरों का नामो निशान भी नहीं होता। आप जैसे 1971 में पाकिस्तान 2 तकसीम हो गया था ना, तो ये चक्कर है। तो इसलिए हमें कहता है जो इसराइल ने अपने को डिफेंड कर रहा है, हम कहते हैं हमें डिफेंड करने का पूरा हक है। हम तो आज तक कश्मीर आज़ाद नहीं करा सके, बातें हमारी इस्लाम पे पहुंची हुई हैं, और ईरान के साथ बड़े खड़े हुए हैं, वो शिया सुन्नी के चक्कर के अंदर। वो ईरान का वही ईरान है जिसको जो हमें कहते हैं, जिसने इंडिया को अपनी वीज़ा फ्री पॉलिसी के अंदर इंडिया को वीज़ा फ्री आने की इजाज़त है वहाँ जाने के, पाकिस्तान को उन्होंने वो भी अलाउ नहीं किया। हम बातें करते हैं बड़ी बड़ी ईरान की, मुसलमानों की बातें करते हैं जाके, इसलिए ये देखें, क्योंकि हम मुनाफिक है ना, हमारे अबाउज दादी वालदैन सबसे मुनाफिक झूठ सुने हैं, वही हमारे अंदर सरायत कर चुकी है बात, इसलिए हम वो बात को किसी बात को मानने में तैयार नहीं होते। इसलिए अगर हमने आगे बढ़ना है, हमारा सिर्फ एक ही हल है, हमें इसराइल को तस्लीम करना पड़ेगा, उनकी जो अच्छी सही बातें उनको एक्नॉलेज करना पड़ेगा, और उनका शुक्रिया अदा करना पड़ेगा, क्योंकि कम से कम आपको हमें देखना मौका तो मिला हमारी ताकत कि हम किस मुकाम पे खड़े हुए हैं, ताकि हम अपने आप को रिकलेक्ट करें, अपने आप को मजबूत करके अच्छी साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान के अंदर, इनोवेशन के अंदर, रिसर्च में, एजुकेशन के अंदर, AI में उनके मुकाम पर आएँ, ताकि कम से कम ये हमारी एक आई ओपनर होगा ना, उनके मुकाम पर आए, उनका मुकाबला करें। फिर फख्र से हम कह सकते हैं भाई हम आपके साथ नहीं चल सकते, हमारी ये शराइत है, ये मानोगे तो आगे बढ़ेंगे, फिर आपके बात आई। लेकिन ये खाली खुली शराइत की बात नहीं होती जो नीचे वाला हाथ होता है, जो आपके पल्ले कुछ नहीं होता, तो आप जाके मुल्क के बढ़ के मारे जाके, ऐसे इससे बात को नहीं चलती होती। जो अक्सर मैं कहता होता कि बड़ा मशहूर जो बॉक्सर गुजरा माइक टायसन जो है, उसके अगर वो अच्छा प्रोफेशनल के जरिए, प्रैक्टिस के जरिए आप पहुंचते हैं, अगर एक बंदा जाके हाथ में कुरान पकड़ के जितना मर्जी कुरान पढ़ी जाए, नारे लगाइए अल्लाह अकबर के, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने नारे लगा लो जाके, आप जब रिंग में जाएंगे कुछ काम नहीं वहाँ पे आना, किसी फिश्ते ने आपको जिताना नहीं है आपको, क्योंकि जो रब जो है वो रब्बुल आलमीन है, वो सब का रब है, बार बार कह चुका हूँ, वो हिंदुओं का भी है, वो मसीहों की भी है, वो सिखों का भी है, वो यहूदियों का भी है, बुद्धिस्ट का भी है, वो जो रब को नहीं मानते उसका रब भी है। इसलिए अगर आपने आगे बढ़ना है, इस हकीकत को जाने, यहूदियों का शुक्रिया अदा करें, इसराइल का शुक्रिया अदा करें, उन्होंने हमें बताया कि हमारी औकात क्या है, हम किस मुकाम पे खड़े हैं, ताकि उससे लेकर हम आगे बढ़ सकें, और यही हमारी हाल है। अदरवाइज आप देख लें बाकी आज तक हमने कश्मीर आज़ाद करा सके हैं, आप बाकी मुल्कों को हाल चेक कर लें जहाँ पर फैमिलियाँ मतलब कितने 100 सालों कितने 100 नहीं, मतलब कितने 30-40 साल से हुकूमत कर रही हैं सिर्फ मदद के नाम के ऊपर, उससे कोई चीज़ आपको हासिल नहीं हो सकेगी। आगे आपकी मर्जी है, अगर आप चाहते हैं आपकी आने वाली नस्लें जो हमें हमारा शुक्रिया अदा करें, तो हमें यही हाल है कि इसको चीज़ को जानने की कोशिश करें कि हमारी कमज़ोरी क्या है, इसराइल का शुक्रिया अदा करें, और देख के उन्होंने आज हमें बता दिया कि हम किस मुकाम पर खड़े हैं, और ये से हम आगे बढ़ सकते हैं। एंड में मेरे को ऐसी बात जब क्वेश्चन लगी उससे मदद चाहता हूँ। थैंक यू वेरी मच।